बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको जो सबसे पहली खबर ये देना चाहता हूँ वो है टेक्नोक्रेट्स की गवर्नमेंट से मुतल्लिक, और दूसरी बात ये करूँगा कि कल जो तस्नीम हैदर लॉन्च हुआ है उससे बड़ी खबर एक और आ गई है कि जिस लम्हे अरशद शरीफ साहब को शहीद किया गया है वो वीडियो किसने बनाई है, बनाने के बाद किसको भेजी है, और वो वीडियो किसने कुछ लोगों को भेज के लीक कर दी है, यानी वो लम्हा, वो कितना दर्दनाक तकलीफ दे मरहला जब अरशद शरीफ साहब को शहीद किया गया, वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। और उसके बाद एक और खबर, जनरल बाजवा इस हफ्ते रिटायर हो रहे हैं, आज समरी आती या नहीं आती। अहमद नौरानी ने उनके मुतल्लिक एक खबर के ऊपर काम किया है और उस हवाले से उनकी वेबसाइट को क्यों ब्लॉक किया गया है, और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहां पे धरने का डी चौक नहीं किसी और जगह पे फैसला किया है, इस हवाले से सबसे पहले बात करेंगे। अब शुरू करते हैं जी खबरों को। और मैंने आपको ये खबर दी थी कि पेशकश की गई है मुज़ाकरात को लेके, फिर इमरान खान साहब ने खुद सहाफ़ियों से गुज़श्ता रोज़ कहा कि बिल्कुल ऐसा ही है कि मुझे आरिफ अलवी साहब के ज़रिए कुछ पैगामात भेजे गए हैं। अब अगली खबर उसका फॉलोअप ले लीजिए कि सदर से बैकडोर मुज़ाकरात हो रहे हैं। ये समझने वाली बात है, ये बात समझ आती है कि एक हफ्ता खान साहब लॉन्ग मार्च क्यों डिले करेंगे। खान साहब के लोग जब पिंडी इस्लामाबाद के गेट के ऊपर पहुंच चुके हैं तो वो कहें हम अगले हफ्ते वहां इकट्ठे होंगे, तो ये बात समझ नहीं आती। और लेकिन खान साहब ये जरूर कह रहे हैं, और इसमें कोई हैरान कुन बात भी नहीं है, क्योंकि खान साहब कह चुके हैं कि उन्होंने आरिफ अलवी साहब को मुज़ाकरात का मैंडेट दिया हुआ, जो भी बात करेंगे वही बात करेंगे। और ये तस्दीक की है शेख रशीद साहब ने। वो जमान पार्क आए हुए थे गुज़श्ता रोज़ और खान साहब से उन्होंने मुलाकात की, उनकी इयादत भी की, और उन्होंने बताया कि हम खान साहब की सिक्योरिटी को लेकर कंसर्न हैं, लेकिन हम मगरिब से पहले पहले खान साहब का खिताब करवा लेंगे वहाँ पे ताकि कोई गड़बड़ ना हो। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि खान साहब की सिक्योरिटी के ऊपर कंसर्न तो हैं ही हैं। खान साहब खुद भी कह चुके हैं कि ये प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन रात को कुछ राना सनाउल्लाह ने ख़तरनाक किस्म की बातें की हैं। वो क्या बातें हैं ज़रा मैं आपको वो सुनाना चाहता हूँ। आया ये धमकी है, ये खान साहब को डराना है, ये पैगामात हैं, ये क्या ज़रा खुद सुनिए। इमरान खान की जान को खतरा है? जी बिल्कुल है। किस तरफ से है? किस तरफ से? पाकिस्तान का हर दुश्मन और पाकिस्तान की हर दुश्मन एजेंसी जो है वो अब इसकी जान के पीछे है, क्योंकि इसने एफआईआर दर्ज करवा दी है। और अब अगर इसको ऐसा होता है, अल्लाह ना करे, हम दुआ गो हैं कि अल्लाह उसे ज़िंदगी दे, अगर ऐसा होता है तो ये तो सीधा सीधा इल्ज़ाम जो है वो अपना जो है वो मसल्ला अफवाज पे जाएगा, आईएसआई पे जाएगा, मेरे ऊपर जाएगा, वज़ीर आज़म के ऊपर जाएगा, क्योंकि इसने तो पहले ही 4 आदमियों के नाम की इसने टेप कहता मैंने भर के रख दी है, तो दूसरा जो है 3 हमें तो खतरा है असल में पाकिस्तान दुश्मन ममालिक। अब वो कह टेप तो खान साहब ने रखी हुई है। अब तहरीक इंसाफ ने रात को जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, जो तस्लीम हैदर नामी शख्स आया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा है कि अब एफआईआर में 3 नाम नहीं होने चाहिए, अब चौथा नाम भी होना चाहिए, और वो नवाज शरीफ का नाम कह रहे हैं, और आज से ये ट्विटर के ऊपर ट्रेंड भी चल रहा है। लेकिन मैं जो आपको खबर देने वाला हूं वो शहबाज शरीफ हुकूमत से मुतल्लिक है। देखिए, पाकिस्तान के मौशी हालात ठीक नहीं है, मैं आपको ये बताऊं, और रावलपिंडी के अंदर टेक्नोक्रेट्स की गवर्नमेंट की अफवाहें हैं, और शेख रशीद ने भी कल मीडिया से बातचीत करते हुए इस चीज़ का हवाला दिया। आप उनकी गुफ्तगू जाके सुन सकते हैं, जिसमें वो कह रहे हैं कि वहाँ पे ये चीज़ें सुनने को दिखाई दे रही। अब टेक्नोक्रेट्स की गवर्नमेंट का मतलब ये है, आप एक्सपर्ट्स लाना चाहते हैं, और फिलहाल पॉलिटिशियंस को ये बुनियादी तौर पे इमरान खान को इक़्तिदार से दूर रखने का एक ट्रैप है। आप ये कहेंगे कि मौशी हालात बहुत ख़राब हैं, तो यूँ करते हैं कि हम टेक्नोक्रेट्स की गवर्नमेंट ले आते हैं। और ये एक फार्मूला नवाज शरीफ को जो भेजा गया था, वो एक्सटेंशन वाला कुछ, उसके साथ ये था कि हम गवर्नमेंट को इलेक्शन कॉल करवा के 3 महीने के लिए, चूंकि ये असेंबली मुदत पूरी करने से पहले फारिग होगी, तो हम उस 90 रोज़ को 180 रोज़ 6 महीनों में कन्वर्ट करवा लेंगे, और इस दौरान जारी बात है इमरान खान के खिलाफ प्रोपेगेंडा और सारा कुछ किया जाएगा। और इस सबकी जो शेख रशीद ने तस्दीक की है वो ये है कि जनाब इमरान खान टेक्नोक्रेट्स गवर्नमेंट के ऊपर तैयार नहीं है, उनको बिल्कुल होना भी नहीं चाहिए, फौरी तौर पे उन्हें इलेक्शंस के हवाले से ही बात करनी चाहिए। अब एक खबर और ले लें,
پھر میں ارشد شریف سے والے معاملے کی طرف جاؤں گا. وہ خبر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف چونکہ لانگ مارچ کا آغاز کرنے جا رہی ہے. لانگ مارچ اب ان کا 26 تاریخ کو شروع ہوگا, لیکن پاکستان تحریک انصاف اب اس لانگ مارچ کو دھرنے کے اندر تبدیل کرنے جا رہی ہے. لیکن اس بار دھرنا ڈی چوک کے اندر نہیں ہوگا جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف نے اس بار خان صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ 26 کو سب کو سرپرائز ملے گا, اور ایک ایسا سرپرائز جہاں پہ لوگوں کو سمجھ بھی نہیں آئے گی. فیض آباد کے مقام کے اوپر دھرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے, اور راولپنڈی انتظامیہ کو باقاعدہ واسق قیوم جو تحریک انصاف کے رہنما ہیں انہوں نے درخواست بھی جمع کروا دی ہے, جس کا مطلب بہت واضح ہے. تحریک انصاف فیض آباد کے مقام کو جو پنڈی اسلام آباد کو جوڑتا ہے, ان دونوں شہروں کا سنگم ہے, اس کو بلاک کرنے کا مطلب یہ ہوگا کہ ادھر اسلام آباد کی انتظامیہ اور اس طرف انتظامیہ پنجاب کی ہوگی, پنجاب کی آپ کی گورنمنٹ ہوگی, سیکیورٹی کا بھی مسئلہ ایشو نہیں ہوگا. دوسری جانب گزشتہ روز آئی جی اسلام آباد یہ کہہ رہے تھے جی ہم 26-27 تاریخ کو اسلام آباد کے دروازے یا راستے بند کر سکتے ہیں. یہ تاریخ میں پہلی بار یہ ہوگا کہ حکومت خود اسلام آباد کو بند کر دے گی, عمران خان کو اسلام آباد میں داخل ہونے کی بھی اجازت نہیں ملے گی. لگ یہ رہا ہے کہ یہ فیض آباد اور پھر اسلام آباد کو محصور کر دیں گے تاکہ گورنمنٹ کو باقی ملک سے کٹ آف کر دیں. تو یہ حاضر وقت پلان نظر آ رہا ہے. لیکن اس وقت میں ایک خبر اور دے کے پھر آپ کو ارشد شریف صاحب والے معاملے کے اوپر لے کے جاؤں گا کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے رات کو ایک بات واضح کر دی ہے. ان کے مطابق صدر جو سمری والا معاملہ ہے کہ اگر صدر کے پاس سمری گئی تو وہ نہیں روکیں گے, لیکن وہ جو اگر جانے والی بات ہے وہ اس سے پہلے, آج منڈے ہے, آج ہفتے کا آغاز ہو گیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیونکہ خواجہ آصف کا دعویٰ تو یہ ہے کہ منڈے کو سمری آ جائے گی اور ٹیوزڈے کے ہم یا ایک دن اور لیٹ کر لیں گے, اگر منگل نہیں کرتے تو ہم بدھ والے دن سمری کا آرمی چیف کا اعلان کر دیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آج سمری نہ آئی تو اس کا مطلب کیا ہوگا. اب آتے ہیں تسنیم حیدر والے معاملے کے اوپر. تسنیم حیدر نے بہت ساری باتیں کی اور جس کے فوراً بعد مریم نواز نے رات کو اس کے اوپر بیان جاری کیا نون لیگ کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے. بتایا کہ جی تسنیم حیدر مسلم لیگ نون کا ترجمان نہیں ہے, مسلم لیگ نون سے کوئی تعلق نہیں ہے, بلکہ وہ پی ٹی آئی لندن کا آرگنائزر ہے, یعنی نون لیگ مکر گئی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر وہ تحریک انصاف کا آرگنائزر ہے تو وہ کس طرح سے نواز شریف صاحب کے ساتھ ہمیں نظر آیا. پھر کہا اگر ان کے پاس کچھ ثبوت ہیں تو وہ جے آئی ٹی فورم کے اوپر لے کے جائیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک شخص لندن کی سرزمین کے اوپر کھڑا ہو کے نواز شریف کا نام لے رہا ہے عمران خان کے حوالے سے اور ارشد شریف کے حوالے سے, تو آپ اسے عدالت کیوں نہیں لے کے جاتے, آپ کیوں نہیں مکر جاتے, جبکہ پنجاب کی حکومت یہ کہہ رہی ہے, عمر سرفراز چیمہ جو مشیر داخلہ پنجاب ہیں ان کے مطابق تسنیم حیدر سے جے آئی ٹی کا رابطہ پنجاب کا ہو گیا ہے اور اسے شامل تفتیش کر لیا گیا ہے. ان کے مطابق صرف اسے شامل تفتیش نہیں, جو وہ نام لے رہے ہیں جس میں نون لیگ کی مرکزی, صوبائی اور ضلعی قیادت ہے, ہم ان سے پوچھ گچھ کریں گے, جس کا مطلب ہے کہ معاملہ رکے گا نہیں. لیکن اس وقت جو خطرناک بات ہے, چونکہ ارشد شریف سے والا معاملہ پھر ہائی لائٹ ہو گیا ہے, ابھی تک سپریم کورٹ نے اس کے اوپر کوئی جوڈیشل کمیشن نہیں بنایا, ان کی والدہ ان کو خط لکھ چکی ہیں, صدر پاکستان کو ان کی اہلیہ لکھ چکی ہیں, تو معاملہ لٹکا ہوا ہے. لیکن عادل راجہ صاحب نے یہ بتایا کہ ان کے, اور یہ آپ جانتے ہیں عادل راجہ کی بہت ساری خبریں درست ثابت ہوتی ہیں, ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ذرائع ہیں چونکہ خود وہ وہاں پہ کام کر چکے ہیں. ان کا بتانا یہ ہے کہ ارشد شریف صاحب کی شہادت کے وقت جب ان کو شہید کیا گیا اس وقت باقاعدہ ویڈیو بنائی گئی اور ویڈیو باقاعدہ لندن میں چلا کے دکھائی گئی. ان کا یہ دعویٰ ہے. اب یہ بہت خطرناک اور بہت ہی تکلیف دہ امر ہے کہ کون ظالم ہے جو شہادت کے اس لمحے کو جس میں وہ پین سے گزرے ہوں گے اس کو بھی انجوائے کرنے والی باتیں کر رہے ہیں. لیکن ایک بات اندازہ کریں کہ احمد نورانی ایک صحافی ہیں, آپ ان سے اختلاف کر سکتے ہیں, انہوں نے عاصم باجوہ کے متعلق پہلے اس وقت جو فارورڈ ڈی جی آئی ایس پی آر ہیں ان کے متعلق بہت ساری چیزیں لے کے آئے تھے. فیکٹ فوکس نامی ان کی ایک ویب سائٹ ہے, وہاں پہ انہوں نے موجودہ آرمی چیف اور ان کے اہل خانہ سے متعلق بہت بڑی سٹوری بریک کی ہے. اگر وہ غلط ہے تو ان کو عدالت لے کے جانا چاہیے, اگر وہ صحیح ہے تو جواب ملنا چاہیے. لیکن اس وقت اطلاعات یہ ہیں جو ان کا دعویٰ ہے احمد نورانی صاحب کا کہ فیکٹ فوکس کو پاکستان میں بلاک کر دیا گیا ہے. کیوں بلاک کیا گیا ہے؟ یہ بڑی غلط بات ہے. اگر کسی بھی شخص کے حوالے سے کوئی چیز آئی ہے تو لوگوں کو علم ملنا چاہیے کہ کیسے وہ جن پراپرٹیز کی باتیں کر رہے ہیں, جس ان کے خاندان کے لوگوں کی باتیں کر رہے ہیں. اگر احمد نورانی غلط ہیں تو آپ طاقتور شخصیت ہیں ملک کے اندر, ان کا آپ ان کو کورٹ میں لے جائیں, وہاں پہ لے جائیں جہاں پہ امریکہ میں اس وقت ہیں. اگر نہیں تو پھر ان سوالوں کے جواب ملنے چاہیے اور احمد نورانی کی کم از کم ایک داد تو دینی چاہیے. بہت سارے منافع
منافقوں کی طرح اس نے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ ہر دور میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، اور اس کو یہ فرق نہیں پڑتا کہ کوئی عاصم باجوہ ہو یا کوئی اور باجوہ ہو، کم از کم وہ اپنے حقائق قوم کے سامنے لے کے رہے. اس کو شاباش ضرور دینی چاہیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.